ہر نوجوان کی ذمہ داری اب کیا ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے یہ کیو آر کوڈ جاری کیا گیا ہے کہ اپنی رائے کو جے پی سی کے پاس پہنچانے کا آسان طریقہ امت مسلمہ کے سامنے پیش کیا ہے. وہ یہ کہ آپ اس کیو آر کوڈ کو ہمارے بہت سارے واٹس اپ کے گروپوں میں یہ لنک بھی بھیجی جا رہی ہے اور یہ کیو آر کوڈ بھی بھیجا جا رہا ہے. ہاں ہو سکتا ہے کہ دشمن کوئی لنک اپنے طرف سے تیار کر کے اس میں خلط ملط کرنے کے لیے آپ کو غلط لنک بھیج دے. اس وجہ سے میری گزارش ہے کہ یہ جو صحیح لنک ہے آپ صحیح احباب سے حاصل کر کے اپنی رائے کو جے پی سی کے ای میل تک پہنچانے کا کام کریں. بقیہ پورا کرنا میرے اللہ کی ذمہ داری. ہمارے اکابرین نے ایکسپرٹ سے مشورہ کرنے کے بعد یہ طے کیا ہے کہ بالکلیہ مکمل طور پر اس بل کی مخالفت کے لیے ہم اب کفن باندھ کے کھڑے ہو جائیں. اب آپ کا کام یہ ہے کہ موبائل کے ذریعے ہمارے نوجوان کیو آر کوڈ کو آپ اسکین کر کے اپنی رائے اس تک پہنچا دیں یا اس لنک کا استعمال کرتے ہوئے اپنی رائے کو وہاں پہنچا دیں. آپ احباب اچھی طرح سے سمجھیں کہ اب اس میں پڑھنا نہیں ہے کہ اس بل کے کون سی چیزیں اچھے ہیں اور کون سی چیزیں ہمارے لیے موافق نہیں ہیں. اب اس میں پڑے بغیر ہم کلیہ طور پر اس بل کی مخالفت کریں گے اور اپنی رائے کو جے پی سی تک پہنچانے کا ہم کام انجام دیں گے. اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال ہمارے ہر نوجوان کو اس تحریک میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائے. جتنی تنظیمیں ہیں اور جتنی جماعتیں ہیں, جتنی مسجد کی کمیٹیاں ہیں, محلے کی سطح پر ہماری بچیوں کی اور ہماری عورتوں کی, خواتین کی جو کمیٹیاں ہیں, میں ان سب سے پرخلوص گزارش کرنا چاہوں گا کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے یہ جو تحریک ہمارے سامنے آئی ہے اس میں ہم میں سے ہر ایک کو مکمل طور پہ حصہ لیں گے, لینا ہے اور لیں گے انشاءاللہ. اس کو یقینی بنا کر اس پر ہم عمل پیرا ہوں. اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال یہ جو فتنے ہیں ان فتنوں سے ہماری اور ہمارے قوم کے ہر فرد کی حفاظت فرمائے.